أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الدخان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين انا انزلناه في ليله مباركه انا كنا منذرين فيها يفرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا مرسلين رحمه من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين اللهم ربنا أنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين ہم سورہ دخان شروع کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم والکتاب المبین اس سے پہلی سورہ سورہ زخرف ہم پڑھ چکے ہیں اور سورہ زخرف میں اور سورہ دخان میں وہی نسبت زوجیت ہے، یہ دونوں صورتیں جوڑے کی شکل میں ہیں، چنانچہ آغاز بالکل وہی ہے، حامیم والکتاب المبین، حامیم قسم ہے اس روشن کتاب کی، واضح کتاب کی، اور قسم کے بعد مقسم علیہ یہاں نہیں ہے، وہ میں بتا چکا ہوں، ان تمام صورتوں میں گویا کہ محذوف ہے مقسم علیہ، قسم کس بات پر کھائی؟ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، تو انک لمن المرسلین یہاں پر محذوف مانیے، گواہ ہے یہ قرآن، روشن قرآن کہ محمد آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ آپ کی رسالت کا ثبوت ہے، قطعی ہے. اور دوسری نسبت جو ہے ان دونوں صورتوں میں، وہاں ذکر تھا کہ یہ قرآن جو ہے ہمارے پاس ہے، اصل قرآن، وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، یہ قرآن جو ہے اصل تو ہمارے پاس ہے، لوح محفوظ بھی اسے کہا گیا ہے آخری پارے میں، اور کتاب و مقنون بھی کہا گیا اسے سورہ واقعہ میں، یہاں ام الکتاب کہا گیا تھا، وہاں ہے اصل قرآن. اب وہاں سے اس کے نزول کا ذکر جو ہے وہ اس سورہ مبارکہ کے شروع میں ہو رہا ہے، تو گویا کہ مضامین کی یہ مشابہت ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے اس کو نازل کیا ہے ایک مبارک شب میں، یہ عشرہ جسے کہ حضور نے کہا ہے کہ آخری عشرہ جو ہے اتقوا من النار، آگ سے چھٹکارا پانے کا ہے، جس نے یہ عشرہ پایا زندگی میں اور پھر بھی اس کی اصل قدر نہ کی اور آگ سے چھٹکارا نہ پایا تو بڑا ہی بد نصیب ہوا. تو اسی میں لیلۃ القدر ہے، اور لیلۃ القدر پر ایک مکمل سورت ہے آخری پارے میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. لیکن قرآن مجید میں اہم مضامین چونکہ کم از کم دو مرتبہ آتے ہیں، وہی مضمون یہاں بھی ہے، لیلۃ مبارکہ اور لیلۃ القدر ایک ہی شے ہے، ایک ہی رات کا نام ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکہ، ہم نے اس کو نازل کیا ایک بڑی مبارک شب میں. انا کنا منذرین، ہم ہیں خبردار کر دینے والے. رسالت کا اصل مقصد، کتابوں کا اصل مقصد انذار، خبردار کرنا.
या ایھا المدثر قم فانذر, کھڑے ہو جائیے, قبر کسی ہے, خبردار کر دیجئے لوگوں کو کہ زندگی یہی زندگی نہیں ہے, یہ تو زندگی کا بڑا ہی ایک چھوٹا سا حقیر سا دیباچہ ہے, اصل زندگی تو موت کے بعد ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ. اس لیلہ مبارکہ میں تمام پختہ فیصلے طے پا جاتے ہیں. ہم سورہ سجدہ میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو تدبیر ہے, اس کائنات کی جو تدبیر فرما رہا ہے, تو ایک تو اس کی سکیمز بنتی ہیں, اس کے منصوبے بنتے ہیں, اس کے نقشے بنتے ہیں جو ہزار سال کے ہوتے ہیں. اللہ کا ایک دن ہزار سال کا ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون. لیکن پھر ہمارے حساب سے جو ہر سال کا معاملہ آتا ہے, تو یہ بھی ایک رات ایسی ہے سال کی. یہ اس, یوں سمجھیے کہ جو کاسمک جو ایک امپائر ہے اللہ تعالیٰ کی, عظیم مملکت ہے یہ, اس کاسمک امپائر کی یہ بجٹ سیشن ہے سال کا, اور اس میں سال کے اندر ہونے والے سارے واقعات کے ضمن میں جو کچھ ہونا ہے وہ فیصلے طے پا کر, اور یفرقو کا صحیح مفہوم ہوگا ایشو کر دیے جاتے ہیں. فرق کہتے ہیں علیحدہ کر دینا, گویا کہ اس رات وہ فیصلے ایشو کر کے اور ملائکہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. تو چونکہ یہ رات وہ عظیم رات ہے کہ جس میں تمام سال کے فیصلے طے پا کر اور ملائکہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں کہ اب ان کی امپلیمنٹیشن کرو, وہ سول سروس ہے, وہ بیوروکریسی ہے اس کائنات کی, کائناتی حکومت کی. تو اسی رات کو اللہ نے اس قرآن کو لوح محفوظ یا ام الکتاب سے اتار دیا سمائے دنیا تک. امرم من عندنا, اور یہ تمام احکام جو ہم طے کر لیتے ہیں اس شب میں وہ ہماری طرف سے حکم ہوتے ہیں, طے پا چکے ہوتے ہیں. امرم من عندنا انا کنا مرسلین, ہم ہی ہیں بھیجنے والے. رحمت من ربک, اور تمام فیصلے جو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے رحمت ہی پر مبنی ہوتے ہیں, اور خاص طور پر اس کتاب کا بھیجا جانا وہ تو ایک عظیم رحمت ہے نوع انسانی کے لیے. انہ ہو سمیع العلیم, یقین وہ سب کچھ وہی ہے, سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا. رب السماوات والارض وما بینہما, وہی ہے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے مابین ہے, ان سب کا مالک اور رب. ان کنتم موقنین, اگر تم یقین کرو, یعنی یہ بات مان لینا تو شاید آسان ہو, یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہمیں نفس دھوکہ دیتا ہے, اس کا مالک میں ہوں, یہ چیز میری ہے. ہونا یہ چاہیے کہ ہر شے اللہ کی ہے. ایمانت چند روزہ نزد ماست, در حقیقت مالک ہر شے خدا است. میرے پاس تو یہ چند دن کے لیے امانت کے طور پر, یہ ہاتھ بھی اللہ کی امانت ہے جس نے مجھے دیا ہے. اللہ پوچھے گا کہ تم نے غلط کام تو نہیں لیا اس سے. ہمارے اپنے اعضاء جو ہیں, اپنے ہاتھ, ہمارے پاؤں, ہماری کھالیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی. لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہی زندہ رکھتا ہے وہی مارتا ہے. ربکم و رب آبائکم الاولین, تمہارا بھی رب ہے آقا ہے, اور تمہارے آبا و اجداد جو پچھلے ان کا بھی وہی رب اور آقا ہے. بل ہم فی شکی یلعبون, لیکن یہ لوگ جو ہیں شک ہی میں پڑے ہوئے. یعنی حضور جو قرآن پیش فرما رہے تھے, تو جو مکے میں لوگ تھے ان کی اکثریت کا حال یہ تھا کہ وہ شکوک و شبہات میں تھے, اور یا پھر یہ کہ ہنسی مذاق بنایا ہوا تھا کہ یہ کیا ہے, کیا کہہ رہے ہیں محمد, کے آسمان سے میرے پاس وہی آ رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرتقب یوم تاتی سماء بدخان مبین, تو انتظار کرو جس دن کے آسمان لائے گا دھواں, ایک بڑے کھلا روشن دھواں. اس آیت کے بارے میں دو اعظم رجال جو ہیں امت کے, ان کے مابین بڑا شدید اختلاف ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا کہنا یہ ہے کہ اس سے مراد ہے قیامت سے قبل ایک بہت بڑا دھواں آئے گا, اور وہ احادیث میں بھی ہے. حضور نے فرمایا ہے کہ یہ دس نشانیاں ہیں قیامت سے فوراً قبل جو آئیں گی, یا کہ بعد دیگر ان میں دخان بھی ہے. لیکن یہ کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ, وہ بھی بڑے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں, وہ بڑی شدت کے ساتھ یہ رائے رکھتے ہیں کہ نہیں, اس سے مراد مکے میں جو قحط پڑا تھا وہ ہے. جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب بھی کسی رسول کو اللہ بھیجتا تھا تو کچھ ایسی مصیبتیں بھی ساتھ نازل کرتا تھا, تاکہ لوگ جو ہیں وہ عیش کے اندر تو زیادہ آدمی غافل ہوتا ہے, تکلیف میں کچھ نہ کچھ بیدار ہو کر اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے. تو یہ متوجہ ہو جائیں, سنیں اور غور کریں, تبھی تو کوئی بات سمجھ میں آئے گی. تو وہاں مکے میں بھی ایک قحط آیا تھا, اور قحط میں یہ ہوا تھا کہ جب بارش بالکل نہ ہو تو بالکل صحرا کے علاقے میں, تو آپ سمجھیے کہ وہ گردہ ہی گردہ, وہ دھواں سا پورا جو ہے فضا کے اندر اٹ جاتا ہے. بہرحال یہ دونوں آراء ہیں, اور چونکہ دونوں صحابہ ہیں, جلیل القدر صحابہ ہیں,
लिहाजा इनमें फिर मुहाकमा करना कि हम ये कहें कि ये सही नहीं, वो सही है, ये मेरे नज़दीक दुरुस्त नहीं है, मैंने दोनों चीज़ें आपको आपके सामने रख दें। फरतकिब जो मतात समाओ बेदुखानी मुबीन यक्षन नाश, वो धुआं जो है ढांप लेगा लोगों को, हाजा अजाबुन अलीम, और वो बहुत बड़ा अजाब होगा। रब्बा नक्शिफ अन्ना अजाब इन्ना मोमिनून, उस वक्त लोग कहेंगे कि अल्लाह जरा इस अजाब को हमसे खोल दे, दूर कर दे, हम ईमान ले आएंगे। अन्ना लहुमुज ज़िक्रा, कहाँ है इनके लिए याद दहानी और नसीहत अख़्ज़ करने की, कहाँ इनमें इस्तेदाद है। वक़द जाहुम रसूलुम मुबीन, जबकि इनके पास रसूल मुबीन आ चुके हैं, वाज़े करने वाले, रोशन हर शेय को, हर हकीकत को वाज़े कर देने वाले। सुम्मत वल्लाहु अन्हु, और फिर उन्होंने मुंह मोड़ा है, उनसे पीठ मोड़ी है। वकालू मुअल्लमुन मजनून, और कहा है नकले कुफर कुफर नबाशन माज़ल्लाह, ये सिखाया पढ़ाया हुआ शख्स है, किसी ने सिखा पढ़ा दिया इनको मोहम्मद को, या ये कि मजनून है, इनका कोई दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं रहा है, या कोई आसेब का जिन्नात का साया हो गया है माज़ल्लाह। इन्ना काशिफुल अज़ाब क़लीलन, हम थोड़ी देर के लिए इस अज़ाब को दूर कर देंगे। इससे जो है अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दलील पकड़ी है कि क़यामत से कबल वाला धुआँ जब आएगा तो उसके खुलने का, उसके दूर होने का कोई सवाल नहीं। हाँ ये कि ये जो अज़ाब आते हैं, फ़ला नुज़ीक़न्नहुम मिन अल-अज़ाब अल-अदना दून अल-अज़ाब अल-अकबर, उसमें इम्कान होता है। इन्नकुम आयदून, लेकिन तुम लोग फिर वही कुछ करोगे जो पहले कर रहे थे, जैसे कौम मूसा को हम देख चुके हैं, साथ इस किस्म की निशानियाँ उनके सामने आईं। हर मरतबा उन्होंने कहा कि अगर तुम ए मूसा ज़रा इसको दूर करवा दो, अपने रब से दुआ करो, फिर हम ईमान ले आएंगे, लेकिन हर मरतबा फिर वो उससे मुनकिर हो गए। यौम नब्तशुल बदसतुल कुबरा, जिस दिन के हम इन्हें पकड़ेंगे, बड़ी पकड़, यानी बड़ा अजाब जब आएगा, इन्ना मुंतकिमून, तब हम इनसे पूरा पूरा इंतकाम लेंगे। वलकद फतन्ना क़ब्लहुम कौम फ़िरऔन, और हमने इनसे पहले फ़िरऔन की कौम को भी आजमाया था। वजाअहुम रसूलुन करीम, उनके पास भी एक बहुत ही बाइज़्ज़त रसूल आए थे, हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अन अद्दू इलैया इबादल्लाह, उन्होंने मतालबा किया था कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, बनी इसराइल को मेरे साथ जाने दो। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारे लिए हूँ एक अमानतदार रसूल, मैं वही पैगाम लेकर आया हूँ जो अल्लाह ने दिया है, तुम्हारे रब ने। वल्लाह तआलू अलल्लाह, देखो अल्लाह के मुकाबले में सरकशी न करो, यानी मेरे मुखालफत करोगे, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, उसका नुमाइंदा हूँ, तो गोया कि अल्लाह के मुकाबले में सरकशी है। इन्नी आतीकुम बिसुल्तानी मुबीन, मैं तुम्हारे पास लेकर आया हूँ एक खुली सनद। वइन्नी उस्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तरजुमून, और मैंने पनाह पकड़ ली है अपने रब की, जो तुम्हारा भी रब है, लेकिन तुम मानते नहीं हो उसको, कि तुम मुझे संसार न कर सको। वइन लम तुमनु ली फातज़िलून, तो अगर तुम मेरी बात मानते नहीं हो तो कम से कम मुझसे दूर रहो, मुझ मेरे खिलाफ किसी इकदाम की कोशिश न करो। फदा रब्बहु अन हाउलाए कौम मुजरिमून, फिर उन्होंने अपने रब से दुआ की कि परवरदिगार, ये फिरौन और उसकी कौम तो ये तो जुर्म पर अड़े हुए हैं, मुजरिम हैं। फासरे बेबादी, अल्लाह ने यह हुक्म दे दिया कि ठीक है मेरे बंदों को लेकर रातों रात निकल जाओ। लैलन इन्नकुम मुत्तबाउन, और देखो तुम्हारा पीछा किया जाएगा, ताकुब किया जाएगा। वतरुकिल बहर रहवा, और देखो जब तुम्हारे लिए हम समंदर को फाड़ देंगे, रास्ता बनाएंगे, तो उस समंदर को उसी तरह रुका हुआ रहने देना। वतरुकिल बहर रहवा इन्नहुम जुन्दुम मुग़रक़ून, इसलिए कि यह भी तुम्हारा ताकुब करते हुए वहाँ से गुजरने की कोशिश करेंगे और फिर ये गर्क हो जाएंगे। कम तरकू मिन जन्नातिन व उयून, कितने ही उन्होंने बागात छोड़े जो उन्होंने बनाए थे बड़ी मेहनत से, और उयून और चश्मे सब छोड़ कर निकल आए और गर्क हो गए। व ज़रूइन, और खेतियाँ, व मकाम करीम, और कितने आला घर। व नामतिन, और कैसे कैसे नाज़ो नाम का सामान। कानू फ़िहा फ़ाकिहीन, जिसमें कि वो ऐश किया करते थे। कज़ालिक, यूँ ही हुआ। व औरसनाहा कौमन आखरीन, और फिर हमने उसका वारिस बना दिया इन तमाम चीज़ों का और लोगों को। फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्द, तो न उन पर आसमान रोया और न ज़मीन। वमा कानू मुनज़रीन, न फिर उन्हें कोई मोहलत मिली। वलकद नजैना बनी इसराइल मिन अल-अज़ाब अल-मुहीन, और हमने बनी इसराइल को उस ज़िल्लत आमेज़ अज़ाब से कि जिसमें कि कौम फ़िरऔन ने उन्हें मुबतला किया, वह निजात दे दी। मिन फ़िरऔन, फ़िरऔन से। इन्नहु कान आलिया मिन अल-मुसरिफ़ीन, वो तो हद से बढ़ जाने वाला भी था और सरकश भी बहुत था। एक तो शख्स सिर्फ ये कि मासियत का इर्तिकाब करता है, गुनाहों का इर्तिकाब करता है, हद से गुजर जाता है, एक एक सरकश भी होता है, दोहरा दोहरा जुर्म। वलकद इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन, और हमने बनी इसराइल को इल्म के बावजूद हमने उन्हें पसंद किया था तमाम जहान की कौमों पर, यानी बनी इसराइल की जो भी खराबियाँ या कोताहियाँ वो भी हमारे इल्म में थी,
لیکن یہ کہ پھر بھی ہم نے انہیں قبول کیا, اور واقعہ یہ کہ بہت بڑی ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی فضیلت دی. دو مرتبہ سورہ بقرہ میں وہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, انی فضلتکم علی العالمین, میں نے تمہیں تمام جہان کی اقوام پر فضیلت دی ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں, اگرچہ ان کے بڑے بڑے جرائم بھی آئے ہیں جو قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں خاص طور پہ بیان ہوئے ہیں, پھر بھی توحید ایک ایسی شے ہے جس کے ساتھ یہ چمٹے رہے ہیں. ان کے لیے ان کی جو یوں سمجھیے کہ سواد اعظم جو ہے, اس کے ہاں کوئی مشرکانہ جو ہے اوہام پیدا نہیں ہوئے. کوئی عوام میں سے کچھ مبتلا ہو جائیں, انہوں میں سے ایک ہی طبقہ تھا ایک زمانے میں کہ جس نے حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا قرار دے دیا تھا, لیکن یہ کہ وہ بھی پوری قوم نے نہیں. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک فضیلت دی تھی. وَآتَيْنَاهُم مِّنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُّبِينٌ, اور ہم نے انہیں بہت سی ایسی نشانیاں دی تھیں کہ جن میں ان کے لیے بلاءً حسنہ جس کو کہتے ہیں, ان کے لیے ایسی آزمائشیں کہ جو انسان کی بھلائیوں کو اور اچھائیوں کو ابھاریں اور نکھار کر ظاہر کریں. اِنَّ هَؤُلَاءِ لَيَقُولُونَ, لیکن یہ لوگ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں, یعنی یہ مکے والے, اب ذکر کر کے بنی اسرائیل کا چونکہ مکی صورتیں ہیں, اب آئے ہاؤلاء یہ لوگ جو ہیں, لَيَقُولُونَ, وہ یہ کہتے ہیں, اِنْ هِيَ إِلَّا مَوْتَتُنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُنشَرِينَ, بس یہ ایک ہی موت ہوگی ہماری کہ جو ہونے والی تھی, باقی یہ کہ ہم اب اٹھنے والے نہیں ہیں, دوبارہ ہمیں نہیں اٹھایا جائے گا, اور ہمارا باسِ بعد الموت پر ہم عقیدہ نہیں ہے. فَاتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُم صَادِقِينَ, اگر تم کہتے ہی ہو کہ مرنے کے بعد یہ اٹھنا ہے تو اچھا پھر ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے لا کے دکھاؤ, ہم مان لیں گے. اَهُمْ خَيْرٌ أَمْ قَوْمُ تُبَّعٍ, کیا وہ بہتر ہیں یا تبع کی قوم. یہ تبع جو ہے یہ لقب تھا یمن کے بادشاہوں کا, جیسے مصر کے بادشاہوں کا لقب تھا فرعون اور عراق کے بادشاہوں کا تھا نمرود, اسی طریقے سے یہ تبع کہلاتے تھے کہ جو یمن کے بادشاہ ہوتے تھے. والذین من قبلہم, اور وہ لوگ کہ جو ان سے پہلے تھے, اہلکناہم انہم کانو مجرمین, ہم نے ان سب کو ہلاک کیا, وہ سب کے سب مجرم تھے گناہگار تھے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین, ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے مابین ہے کوئی کھیل کے طور پر تو تخلیق نہیں فرمایا. ما خلقناہما الا بالحق, ہم نے نہیں بنایا ان کو مگر حق کے ساتھ. ولکن اکثرہم لا یعلمون, لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین, یقیناً وہ فیصلے کا دن, یہ ان کے وقت معین ہے ان سب کے لیے. یوم لا یغنی مولاً عن مولاً شیئا, جبکہ کوئی ساتھی دوست رفیق حمایتی کسی دوسرے کے کام نہیں آ سکے گا. ولا هم ينصرون, نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. الا من رحم اللہ, سوائے اس کے کہ جس پر اللہ رحم فرما دے. انہ هو العزیز الرحیم, یقیناً وہ زبردست ہے رحم فرمانے والا. ان شجرۃ الزقوم, اس کا پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے, زقوم کا جو درخت ہے, طعام الاثیم, وہ گناہ گاروں کا کھانا ہے جو انہیں راشن ملے گا جہنم میں. کل مہل یغلی فی البطون, اور وہ جب وہ بھوک کے مارے کھائیں گے, حالانکہ نہایت بد شکل ہوگا, بد زیب ہوگا, بد ذائقہ ہوگا, بدبودار ہوگا, لیکن یہ کہ بھوک کی شدت سے بیتاب ہو کر کھائیں گے, لیکن جب وہ اپنے پیٹوں کو بھریں گے اس سے تو وہ جا کر کھولے گا اندر, جیسے کہ پانی کھولتا ہے ابلتا ہوا, اس طرح ان کے پیٹوں کے اندر جا کر وہ کھولے گا, جیسے کہ پگھلا ہوا تانبا کھولتا ہے. کغلی الحمیم, جیسے کہ پانی کھولتا ہے. جبکہ خضو ہو فاتلو ہو الا سوائی جہیم, پھر کہا جائے گا پکڑو اس کو اب اور دھکیل کر اسے لے جاؤ عین بیچوں بیچ جہنم کے. ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحمیم, پھر اس کے سر کے اوپر ذرا کھولتے پانی کے تریڑوں کا عذاب دو. ذق چکھو, انک انت العزیز الکریم, یقیناً تم تو بڑے زبردست ہو, بڑے باعزت ہو. اب ابو جہل سے کہا جائے گا نا تمہیں تو بڑا فخر تھا, تم تو بہت اکڑتے تھے, اے ولید بن مغیرہ تمہیں اپنی دولت پر جائیداد پر بڑا فخر تھا, اب چکھو یہ مزہ. ذق انک انت العزیز الکریم. ان ہذا ما کنتم بہ تمترون, یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں تم دھوکے میں پڑے ہوئے تھے یا شک کر رہے تھے. ان المتقین فی مقام امین, اس کے برعکس جو متقی ہوں گے اللہ کے بندے, وہ ہوں گے بڑے امن والی جگہ پر. پرسکون, فی جنات و عیون, باغات میں اور چشموں میں. یلبسون من سندس و استبرق متقابلین, لباس انہوں نے پہنا ہوگا جو باریک ریشم کا بھی ہوگا اور گاڑھے کا بھی, یعنی یہ کہ انسان کا جو نیچے کا حصہ لباس ہوتا ہے وہ گاڑھا ہوتا ہے, گاڑھا ریشم,
اور اوپر جو ہے وہ باریک ریشم، متقابلین ایک دوسرے کے سامنے رخ کر کے بیٹھے ہوں گے، کذالک ایسے ہی ہوگا، وزوجناہم بحور عین، اور ہم ان کی شادی کر دیں گے، ان کو بیاہ دیں گے حوروں سے کہ جو بڑی بڑی آنکھوں والی ہوں گی، یدعون فیہا بکل فاکہت آمنین، پھر وہ آرڈر کریں گے، بنائیں گے، طلب کریں گے اس میں ہر طرح کی چیز، بڑے اطمینان کے ساتھ جو پھل چاہیں گے آرڈر دیں گے، لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی، اب انہیں موت نہیں آئے گی، وہ موت جو آ چکی بس اس کے بعد اب کوئی موت نہیں، اب جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کا قیام ہوگا، ووقاہم عذاب الجحیم، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا ہے عذاب جہنم سے، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل کرے، فضلا من ربک، اور یہ فضل ہوگا تیرے رب کی طرف سے، یقیناً ان کے اعمال بھی ہوں گے، ان کی اپنی محنتیں بھی ہوں گی، لیکن یہ کہ صرف محنت اور صرف عمل نہیں، اللہ کا فضل، اس کا کرم، اس کی رحمت بھی ضروری ہے، ذالک ہو الفوز العظیم، یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے، فانما یسرناہ بلسانک لعلہم یتذکرون، تو ہم نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کو آپ کی زبان پر آسان کر دیا ہے، یہ بڑی فصیح زبان ہے قرآن کی، عربی زبان جو ہے کوئی ثقیل نہیں ہے، آپ مقامات حریری کتاب پڑھ کر دیکھیے، ایک ایک حرف کے اوپر جو ہے اتنے بھاری بھرکم الفاظ، جو سمجھیے کہ جو بہت ہی نامانوس الفاظ ہوں استعمال کرتا ہے، ایک شخص اپنا دکھانا چاہتا ہے کہ میری وکیبلری اتنی ہے، لیکن اللہ کے سامنے تو مقصد یہ ہے کہ لوگ سمجھ جائیں، اللہ کو اپنے علم کا مظاہرہ مقصود نہیں ہے، بلکہ یہ کہ تاکہ لوگ سمجھیں، تو بہت سادہ، سہل ممتنع جس کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں، سہل ممتنع، فصاحت و بلاغت کی معراج، لیکن بہت آسان، فانما یسرناہ بلسانک لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ اسے نصیحت اخذ کریں، اس کو سمجھ سکیں، فرتقب انہم مرتقبون، تو اے نبی آپ بھی انتظار کیجئے، یہ بھی انتظار کر رہے ہیں، فرتقب اسی کے آگے ہے، وہ دخان مبین جو آنے والا ہے، گویا کہ اس کی پیش کی خبر دے دی گئی کہ اب وہ عذاب تم پر جو آئے گا، وہ عذاب کہ جس کی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک وہ قحط کا عذاب تھا۔ سورۃ الجاثیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، یہ سورہ مبارکہ اور پھر اس کے بعد آئے گی سورہ احقاف، یہ آپس میں جوڑا ہے، چنانچہ ان دونوں کا شروع اسی آیت سے ہوگا، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، جو اس سے ہو رہا ہے، اتارا جانا ہے اس کتاب کا اس اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے اور کمال حکمت والا، ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، یقیناً آسمانوں اور زمین میں نشانیاں ہیں ماننے والوں کے لیے، وفی خلقکم، اور تمہاری تخلیق میں، وما یبث من دابۃ، اور جو اللہ نے پھیلا دیے ہیں تمام جاندار، آیات لقوم یوقنون، نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کریں، واختلاف اللیل والنہار، وما انزل اللہ من السماء من رزق فاحیا به الارض بعد موتها وتصریف الرياح آیات لقوم یعقلون، اور یہ جو اللہ نے اور آسمان دن اور رات کا اختلاف، اور جو اللہ نے اتارا ہے آسمان سے رزق، یعنی رزق روزی، پانی اتارا ہے، پانی ذریعہ بنتا ہے زمین سے روزی کے نکلنے کا، تو گویا کہ پانی جو آ رہا ہے یہی رزق ہے، یہ ذریعہ بنا ہے، فاحیا به الارض بعد موتها، پانی کو یہاں رزق کہا گیا ہے، پھر زندہ کر دیا اس کو، اس نے زمین کو اس کی موت کے بعد، یعنی اس میں بے آب و گیا تھی، کوئی ہریاول تھی نہیں، اور اب وہاں فصل آ گئی ہے، وہ تصریف الریاح، اور اسی طرح ہواؤں کے چلنے میں، آیات لقومی یعقلون، یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں۔ یہاں لوگوں نے نوٹ کر لیا ہوگا کہ جس کو میں نے سورہ بقرہ میں آیت الآیات کہا تھا، 21ویں رکوع کی پہلی آیت، اس میں ایک آیت میں جو جمع تھی وہ یہاں تین چار آیتوں کے اندر آ کر اللہ نے ان کو بیان کیا، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون، بلکہ یہاں ابھی ان میں سے بات آئی بھی نہیں ہے، اسی لیے میں نے اس کو عنوان دیا آیات الآیات، تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، اللہ کی نشانیاں ہیں جو ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں آپ کو حق کے ساتھ، فبأی حدیث بعد اللہ وآیاتہ یؤمنون، تو اب یہ اللہ کی اس بات پر جو اللہ نے اتار دیا قرآن کو اور اس کی آیات کے بعد، اب کس چیز پر یہ ایمان لائیں گے؟ اگر اس پر ایمان نہیں لائے تو کوئی بڑے سے بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے، اس لیے کہ ایمان لانے کی شرط تو یہ ہے کہ آدمی خود طالب حق ہو، طالب ہدایت ہو، طالب ہدایت کے لیے یہ بہت بڑا معجزہ ہے قرآن، اور یہ ہدایت کا بہت بڑا منبع ہے، چراغ ہے، سراج منیر ہے، اور کوئی طالب حق نہیں ہے وہ بڑے سے بڑا معجزہ دے کر بھی نہیں مانے گا۔
وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَاكٍ أَثِيمٍ، تباہی ہے بربادی ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھوٹا ہے، باتیں گھڑنے والا، اثیم گناہگار ہے. يَسْمَعُ آيَاتِ اللَّهِ تُتْلَى عَلَيْهِ، وہ سنتا ہے اللہ کی آیات جو اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں. ثُمَّ يُصِرُّ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا، پھر وہ اڑا رہتا ہے ضد پر، اصرار سواد سے جب ہوتا ہے ضد کرنا. ثم يصر مستكبرا، اور تکبر کرتا ہے، اڑا رہتا ہے، کلم یسمع، ایسے جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں اس کو. فبشرہ بعذاب الیم، یہ اکثر و بیشتر جو قریش کے سردار تھے ان کا حال یہی تھا. تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے بہت بڑے عذاب کی، بہت دردناک عذاب کی. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا، اور جب اس کے علم میں ہماری آیات میں سے کوئی بات آ جاتی ہے تو بجائے اس پر غور کرنے کے اس کا مذاق اڑاتا ہے. اولئک لهم عذاب مهین، یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے لیے احانت آمیز عذاب ہوگا. من ورائهم جہنم، اور ان کے اس کے پیچھے، ان کے پیچھے، ان کے پرے دوزخ ہے، یعنی منتظر ہے ان کی. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، جو کمائی انہوں نے دنیا میں کی ہوگی، مال و دولت جمع کیا ہوگا، وہ انہیں کچھ نہ بچا سکے گا اس دوزخ سے. ولا اتخذوا من دون اللہ اولیاء، نہ ہی وہ جو جن کو انہوں نے اللہ کے سوا اپنا اولیاء بنایا ہوا ہے، سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری سفارش کریں گے، یہ ان کے جو بھی معبود تھے جھوٹے معبود، وہ بھی نہیں بچا سکیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا. هَذَا هُدًى، یہ قرآن ہے ہدایت. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ، اور جو لوگ اپنے رب کی آیات کا کفر کریں گے، لَهُمْ عَذَابٌ مِّن رِجْزٍ عَلِيمٌ، ان کے لیے تو ایک بڑے دردناک بلا کا عذاب ہوگا. اللہ الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره، اللہ ہی ہے وہ کہ جس نے تمہارے لیے سمندر کو اور دریاؤں کو مسخر کر دیا ہے، تمہاری خدمت میں لگا دیا ہے تاکہ اس میں کشتیاں چلیں اس کے حکم سے. بھلے تب تغوم ان فضل ہی ہو، تاکہ تم فضل تلاش کرو اللہ کا. کشتیوں کے ذریعے سے ہی سامان تجارت ادھر سے ادھر جاتا تھا. ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم شکر کرو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ، اور اللہ نے تو تمہارے لیے مسخر کر دیا، تمہارے لیے کام میں لگا دیا وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور وہ سب کچھ جو زمین میں، کل کا کل اپنی طرف سے. یہ جو آیات آتی ہیں کہ آسمان اور زمین میں جو شے اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دی ہے، اس میں یقیناً اشارہ تھا کہ انسان اپنی علمی ترقی اور اپنی ٹیکنالوجی کی ترقی کے ذریعے سے ان چیزوں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے. اللہ نے تو مسخر کیا ہوا انہیں، گویا کہ انسان کی جو ریچ ہے، جہاں تک کہ اس کی رسائی ہے، وہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نہ معلوم کہاں کہاں تک انسان کو پہنچا دے گا. ان نفی ذالک الآیات لقوم یتفکرون، اس میں آیات ہیں، نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، اے نبی ذرا اہل ایمان سے کہہ دیجئے کہ کچھ دیر کے لیے ابھی ذرا معاف کرتے رہیں ان لوگوں کو کہ جنہیں اللہ کے دنوں کا انتظار نہیں ہے، جو نہیں سمجھتے کہ وہ عذاب والا دن ان پر بھی آ سکتا ہے، یعنی یہ بھٹکے ہوئے، کیونکہ یہ ابھی یوں سمجھیے کہ وسط ہے مکی دور کا، تو اس میں ابھی وہی تلقین کی جا رہی ہے کہ جلدی نہ کریں مسلمان کہ اللہ کب تک انہیں چھوٹ دے گا، وہ عذاب ان پر آ جانا چاہیے. نہیں، ابھی ذرا ان سے درگزر کرو. قل للذین آمنوا، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان سے، یغفروا، ذرا درگزر کریں، للذین لا یرجون ایام اللہ. اب یہ وہ ایام اللہ کے لفظ آ گئے، از تذکیر بے ایام اللہ، یہ انہیں امید نہیں ہے، انہیں کوئی کھٹکا نہیں ہے، یہ بھولے ہوئے ہیں اللہ کے وہ دن کے جن میں بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا، انہیں کوئی اندیشہ نہیں ہے. لیجزی قوموں میں ما کانوا یکسبون، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے ہر قوم کو ان کی اپنی کمائی کے مطابق. من عمل صالحا فلنفسہ، جس کس نے اچھے کام کیے تو اپنے لیے کیے، اپنے بھلے کے لیے کیے، اپنے فائدے کے لیے کیے. ومن اساء فعلیہا، جس نے برا کام کیا وہ اس کا وبال اسی پر ہوگا. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي اسرائیل الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب بھی دی اور حکومت بھی دی اور نبوت بھی دی. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے انہیں بہت سی طیبات، بڑی پاکیزہ چیزوں سے نوازا. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور انہیں تمام جہان کی قوموں پر فضیلت دی. یہ فضیلت تو اب بھی ان کی قائم ہے، کسی اور قوم میں اتنے نبی نہیں آئے ہیں دنیا میں جتنے کہ حضرت اسحاق یا یوں کہیے حضرت یعقوب کی نسل میں آئے. ویسے تو نسل جو ہے حضرت ابراہیم کی ہے، لیکن بنی اسرائیل چونکہ حضرت یعقوب سے اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں، حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل، اور ان کے 12 بیٹے تھے، اس سے 12 قبیلے، اور یہ بڑی قوم بنی. تو جتنے نبی ان میں آئے ہیں، 1400 برس تک تو نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں، یوں سمجھیے کہ ایک زنجیر چلی آ رہی ہے،
اور کڑی سے کڑی جڑی ہوئی ہے، نبوت کی کڑی ٹوٹی نہیں، اور زنجیر شروع ہوئی ہے دو رسولوں سے، حضرت موسیٰ ہارون دو بیک وقت موجود تھے، اگر ختم بھی ہوئی ہے تو دو، حضرت عیسیٰ اور یحییٰ، اور ان دونوں کے مابین 1400 برس کا فصل ہے اور کبھی زنجیر ٹوٹی نہیں۔ وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ، لیکن دیکھ لیجئے بات سمجھنے کی ہے وہ کیا ہے، کہ پھر ان کے عمل کی وجہ سے، بدعملی کی وجہ سے، انہوں نے جب دین کو پشت دکھا دی، دین کی طرف پیٹھ کر لی، دنیا میں منہمک ہو گئے، آخرت کو بھول گئے، عیاشیوں میں، بدماشیوں میں لگ گئے، تو پھر وہی قوم ہے جس کے بارے میں دو مرتبہ آ چکا ہے سورہ بقرہ میں، پھر سورہ آل عمران میں، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، ان پر ذلت اور مسکنۃ تھوپ دی گئی، اور وہی حال ہمارا ہے۔ اللہ نے ہمیں محمد رسول اللہ کی امت میں بنایا، پیدا کیا، بہت بڑا احسان، لیکن یہ کہ آج ہمارا حال کیا ہے، 150 کروڑ ہیں دنیا میں تقریباً، 1.5 ارب، لیکن دنیا میں کوئی عزت نہیں ہے ہماری، کوئی حیثیت نہیں، بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہماری رائے لیتا ہی نہیں، پوچھتا ہی نہیں، قسمی پرست کے بھیا کی استھی تو وہ کون، تمہاری بھی کوئی رائے ہے کہ نہیں، بلکہ ہمارے فیصلے ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں۔ زیادہ وقت نہیں ہے، اس پہ میری انگریزی میں بھی ایک ویڈیو ہے، دی ٹرمائل ان دی مسلم امہ، باقی یہ کہ اردو میں تقاریر ہیں۔ من ہم نے ان کو دیا، وہ فضل اللہ علی العالمین و آتیناہم بینات من الامر، ہم نے کھلی کھلی باتیں اپنے امر کی ان کو عطا کر دیں، اس سے مراد ہے دین، ہم نے ان کو وحی بھیجی، ان کے اوپر کتنے نبی تھے جن پہ وحی آتی رہی، کتابیں دی، تورات دی، زبور دی، انجیل دی، فمختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم، لیکن یہ کہ انہوں نے اختلاف جو کیا بعد میں، اور وہ جو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، وہ یہودی علیحدہ ہو گئے، نصارہ علیحدہ ہو گئے، یہودیوں میں کتنے فرقے بن گئے، نصارہ میں کتنے فرقے بن گئے، یہ اختلاف انہوں نے کیا اس کے بعد، کہ ان کے پاس العلم آ چکا تھا، بغیا بینهم ضدم ضدہ، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، یہ اصل سبب ہے اس اختلاف کی جو تفرقے پر منتج ہوتا ہے۔ ان ربک یقضی بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جس میں یہ اختلاف کرتے رہے۔ ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، پھر اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بنا دیا، کھڑا کر دیا امر کی ایک شریعت پر، امر تو وہی ہے، دین تو ایک ہی چلا آ رہا ہے، امر اللہ ایک ہی ہے، دین اللہ کا ایک ہی ہے، سورہ شورا میں ہم تفصیل سے دیکھ چکے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، دین تو ایک ہے لیکن شریعتیں مختلف ہیں، شریعت موسوی، شریعت محمدی، یہاں وہ لفظ آ گیا۔ پھر ان کے بعد، بنی اسرائیل کے بعد، ہم نے آپ کو اے نبی ایک ہمارے دین کا ایک خاص جو ایک ایڈیشن سمجھیے، فائنل اینڈ کمپلیٹ ایڈیشن، وہ ہے کہ جو شریعت محمدی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا من الامر فتبعها، تو اب یہ شریعت ہے، اس کی آپ کو پیروی کرنی ہے۔ ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے کہ جن کے پاس کوئی علم ہی نہیں ہے، انهم لن يغنوا عنك من الله شيئا، اے نبی یہ آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچا نہیں سکیں گے، کیونکہ کئی مرتبہ یہ مضمون آ چکا ہے، اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کے اندر ہماری اس بات کو جو ہے کہیں پیچھے ڈال دیا یا کہیں کوئی کمپرومائز کر لیا، تو پھر کوئی آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا نہیں ہوگا۔ سورہ بنی اسرائیل کی جو آیات ہیں، وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، اے نبی یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں اس پر کہ آپ کو مجبور کر دیں کہ آپ اس قرآن کو کچھ بدلے اور اپنی طرف سے کچھ قرآن گھڑ کر اب پیش اس میں شامل کر دیں، لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ اِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، اگر آپ ایسا کر دیں تو آپ کو دوست بنا لیں گے، کمپرومائز ہو جائے گا۔ وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، اگر ہم نے آپ کو جمائے نہ رکھا ہوتا تو عین ممکن تھا کہ آپ ان دباؤ کے تحت کچھ نہ کچھ ان کی طرف جھکنے کی بارے میں خیال آپ کے دل میں آ جاتا۔ اِذَا لَّذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ، اگر ایسا ہو جاتا تو پھر ہم آپ کو مزہ چکھاتے، دنیا میں بھی دوہرا عذاب، آخرت میں بھی دوہرا عذاب، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم لا تجد لك علينا نصيرا، پھر آپ کو کوئی مددگار نہ ملتا ہم سے چھڑانے والا۔ تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے کہ جو آپ کو دیا گیا اس پر ڈٹے رہیے۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، اور یہ ظالم لوگ ہیں، مشرک ہیں، کافر ہیں، یہ ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں، مددگار ہیں، واللہ ولی المتقین، جبکہ اللہ ولی ہے، پشت پناہ ہے، حمایتی ہے، مددگار ہے متقیوں کا۔ هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، یہ ہیں سوج کی باتیں، آنکھیں کھولنے والی باتیں لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو ان پر یقین کریں۔ ام حسب الذین اشتروا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات،
क्या उन लोगों ने कि जो ये बुरी बातों का इर्तिकाब कर रहे हैं उन्होंने ये समझा है कि हम उन्हें उन लोगों की तरह मना देंगे कि जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, सवाब महयाहूं व ममातूं, उनकी बराबरी उनकी ज़िंदगी हो जाएगी और उन जैसी उनकी मौत हो जाएगी। सा मा याहकुमून, क्या बुरा फैसला है जो ये कर रहे हैं। यानी ये दुनिया में जो कुछ हो रहा है हो रहा है, लेकिन यह कि आखिरत में तो अल्लाह ताला नेकोकारों को वो अजर व सवाब देगा, वो उनके दर्जे होंगे, उनके लिए वो इनाम व इकराम होंगे कि जिनका ये तसव्वुर नहीं कर सकते, और मुजरिमों के लिए वो सज़ा होगी जिसका इस वक्त तसव्वुर नहीं कर सकते। अगर आखिरत ना हो तो फिर तो मामला तलपट हो गया। ये दुनिया में जिन्होंने ऐश किए, सही और गलत का फ़र्क रखा ही नहीं, जायज़ और नाजायज़ का सोचा ही नहीं, वो तो फिर ऐश में रहे, उन्होंने यहाँ ऐश किए। और वो बेचारे के जो डर डर कर वो फूक फूक के कदम रखते रहे, ये काम तो गलत है, ये मैं नहीं करना, चाहे मुझे नफ़ा हो सकता है लेकिन हराम है, मैं नहीं करूँगा। अब वो बेचारे दुनिया के अंदर भी उन्होंने फ़र्ज़ कीजिए फाके किए या रूखी सूखी खाकर गुजारा किया, आखिरत में भी उन्हें कुछ ना मिला। अगर ज़िंदगी सिर्फ यही ज़िंदगी है तो फिर बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म है। इसलिए कि जो भी नेकोकार है फिर उस पर तो बहुत बड़ा जुल्म है। इस हवाले से कुरान कहता है कि जो आखिरत को नहीं मानता वो दर हकीकत हमारे अदल का मुनकिर है। वह खलक अल्लाह समावात वर्द बिल हक, जबकि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन बनाए हक के साथ, अदल के साथ, हिकमत के साथ। भले तुझदा कुल नफ्सिन बिमा कसबत, ताकि पूरा पूरा बदला दिया जाए हर जान को जो कुछ उसने कमाया हो। वह हुम ला युज़लमून, और उन पर कोई जुल्म ना हो। अफरएत मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु, यह आयत इससे पहले भी आ चुकी है अब फिर आ गई है। क्या तुमने देखा उस शख्स को जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बनाया हुआ है। बहुत अहम है ये, देखिए मैंने गिनवाई थी आपको इस आठ सूरतों के मजमूए में, चार तो वो हैं जो बड़ी एक तरतीब के साथ जो तौहीद अमली को बयान किया। तौहीद अमली क्या है? अल्लाह की बंदगी, अपनी इताअत को उसको खालिस करते हुए, सिर्फ उसी की इताअत, उसकी इताअत से मुंह मोड़कर किसी और की इताअत या मखलूक में से किसी की इताअत, ऐसे मामले में जिसमें खालिक की फिर मासियत लाजिम आ रही है, ये शिर्क है। तौहीद ये है कि तुम अनेबुदुल्लाह मुखलिसन लहुद्दीन, अल्लाह की बंदगी करो, इबादत करो, उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हो। इसी का एक दाखिली रुख है, दुआ अल्लाह से करो लेकिन मुखलिसीन लहुद्दीन, पहली बात सूरह ज़ुमर में, दूसरी सूरह मोमिन में। अब अल्लाह ही की दावत, तौहीद की दावत लोगों तक पहुंचाओ। वमन अहसन कौलम मिम्मन दा इला अल्लाह वामिल सालिहन वकाला इन्नी मिनल मुस्लिमीन, और उसका जो जो जरिया है, मीडियम है उस दावत का, वो कुरान है। लिहाजा सूरह हमीम सजदा में छह जगह कुरान की अजमत का बयान, और ये कि दावत जो है उसकी मरकजी मजमून। इस दावत के नतीजे में जो लोग आए, मिले, जुड़े, जमा हो, ताकत बने, और फिर वो बातिल के गलबे को खत्म करके अल्लाह के दीन को गालिब करे, यह है इकामतुद्दीन। यह मरकजी मजमून है सूरह शूरा का। तो तौहीद अमली फर्ज से लेकर और पूरे इज्तिमाई निज़ाम तक उन चार सूरतों में मुकम्मल हो गई। अब दो सूरतों में, सूरह ज़ुख़रुफ़ में और यहाँ सूरह जासिया में, ये जो इताअत में जो शिर्क हो रहा है उसकी दो इंतहाई शक्लों को बयान कर दिया। एक शिर्क फिल इताअत क्या है? इंसानी हाकमियत का तसव्वुर, हाकिम तो अल्लाह है सिर्फ, इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ला युश्रिकु फी हुक्मिही अहदा, लम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्क, सूरह यूसुफ में और सूरह बनी इसराइल में और सूरह कहफ में, सारे मजामी न पढ़ें। लेकिन कोई भी हाकमियत का अगर दावा करता, मैं हाकिम हूं यहां का, जो चाहूं करूं, तो उसने खुदाई का दावा किया। ये तो शिर्क की बदतरीन शक्ल हो गई। यही दावा फिरौन का था, यही नमरूद का था। इसी तरीके से इंफिरादी सतह पर शिर्क फिल इताअत क्या है? नफ्स आपका जो है अंदर एक तकाजा करता है, मुझे इस वक्त ये चीज चाहिए, और आपको मालूम है कि वो हराम है, अल्लाह ने उसे हराम ठहराया है। नफ्स में फर्ज कीजिए जिनसी ख्वाहिश उभरी है, हलाल जरिया इस वक्त आपके पास कोई नहीं है, बीवी मौजूद नहीं है या शादी नहीं हुई आपकी, नफ्स जोर लगा रहा है, आपने को हराम रास्ता इख्तियार कर लिया, क्या मानी हुए कि आपने नफ्स की इताअत की एक ऐसे काम में जो अल्लाह ने मना किया हुआ, तो आपका माबूद कौन हुआ? नफ्स। चाहे आप ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द कर रहे हो, लेकिन अगर ख्वाहिश नफ्स की इताअत कर रहे हैं उस चीज में कि जो अल्लाह ने हराम कर दी, हां ख्वाहिश नफ्स, भूख लगी है खाओ हलाल चीज खाओ, बिल्कुल जान पर बन गई है तो ठीक है, सिर्फ जान बचाने के लिए हराम से भी खा सकते हो, लेकिन वो जब के जान पर बन गई, वरना नहीं, आम हालात में नहीं।
اب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی خواہش ہے, جنسی خواہش ہے, شادی کرو, نکاح کرو, لیکن حرام ذریعے سے نفس کا کوئی تقاضا پورا کیا تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ تمہارا معبود اب نفس ہے. اس سے بھی آگے بڑھ کر حضور نے اس طرح واضح کر دیا, تعس عبد الدینار و عبد الدرہم, ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. کیا مطلب؟ یہ روپیہ پیسہ جسے ہم کہتے ہیں وہ وہاں درہم و دینار تھا. درہم و دینار کا بندہ کون ہے؟ جو درہم و دینار کی محبت میں اتنا مبتلا ہو گیا ہے کہ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میں حلال سے لے رہا ہوں یا حرام سے لے رہا ہوں. معلوم ہوا اس کا اصل معبود یہ دولت ہے, یہ روپیہ پیسہ ہے, یہ درہم و دینار ہے. نام تو عبد الرحمن رکھا ہوا اس نے اپنا یا اس کے والدین نے رکھا ہوگا, لیکن وہ ہے عبد الدینار, اس لیے کہ وہ تو دینار کی محبت میں وہ اللہ کے احکام کو توڑتا. تو یہ آیت اس اعتبار سے سورہ جاسیہ میں شرک فی الاطاعت کی انفرادی صورت, اور سورہ زخرف میں شرک فی الاطاعت اس کی جو بلند ترین شکل ہے ریاست کی سطح پر, حاکمیت غیر اللہ, اللہ کے سوا کسی کی حاکمیت کا اقرار, ان دونوں کے مابین جو ہے اب فل ان دی گیپس اس میں مختلف جو ہیں وہ آپ خود بھی قیاس کر کے ان کو پر کر سکتے ہیں. افرائیتا من اتخذ الہہ ہواہ وادلہ اللہ علی علم, کیا تم نے غور کیا اس شخص کی حالت پر کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے اور اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اس کے علم کے باوجود. عالم بہت بڑا ہے, بہت بڑا سائنسدان ہے, لیکن یہ کہ اس ساری سائنسدانیت جو ہے اس کی, اس کے نتیجے میں ایمان اسے نہیں مل رہا ہے. گویا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, اللہ نے وہ مہر لگا دی ہے ان کے اوپر کہ پوری کائنات دیکھ لی, چھان لی, پھٹک لی, پھر بھی اللہ نظر نہیں آیا. یہ ہے مہر علی علم, بڑے بڑے سائنسدان, بڑے بڑے اور, لیکن یہ کہ اللہ نظر نہیں آتا ہوں. وہ ختم, دیکھیے وہی الفاظ آگے آگئے, وہ ختم علی سمعہ و قلبہ و جعل علی بصرہ غشاوۃ, اللہ نے اس کے دل پر مہر لگا دی, اس کے دل پر, اس کی سماعت پر, اور اس کے آنکھوں پر پردہ ڈال دیا ہے. فمن یہدیہ من بعد اللہ, تو اب اللہ کے اس فیصلے کے بعد اب کون اسے ہدایت دے سکتا ہے؟ افلا تذکرون, تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے ہماری بس دنیا کی زندگی کے سوا اور کوئی زندگی نہیں, ہم خود ہی مرتے ہیں, خود ہی جیتے ہیں. یہ ایک آیت میں یا ایک جملہ کہہ لیجئے یہاں پر پورا میٹیریلزم, میٹیریلزم بھی ایک مذہب ہے کہ ہم کسی اور شے کو نہیں مانتے, میٹر, میٹر ہی میٹر ہے, بس میٹر ہی کی صفات ہیں, پراپرٹیز آف دی میٹر ہیں, اس میٹر ہی کا انٹریکشن ہے, اسی سے کچھ چیز بدل گئی, ادھر ہو گئی, ادھر ہو گئی, فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز کے لاز ہیں, اس سے کائنات خود بخود چل رہی, کوئی چلانے والا نہیں, آپ ہی بنی تھی, کوئی بنانے والا نہیں, اور چلتی رہے گی, اور ہم بھی اسی چکر کے اندر جیتے بھی ہیں مرتے بھی ہیں, نہ کوئی مارنے والا نہ جلانے والا, اور نہ پھر کوئی مرنے کے بعد اور زندگی. یہ ہے میٹیریلزم. اس کی بہت سے فیو سمجھیے شیڈز, ایمپیریسزم ہے, لاجیکل پازیٹیوزم ہے, یہ سب فلسفے اس میٹیریلزم کی شاخ ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر, ہمیں ہلاک کرتی ہے صرف یہ دہر کی گردش, زمانے کی گردش سے ہلاک ہوتے ہیں. وہ ہلاک کرنے والا اللہ نہیں ہے, کوئی فرشتہ نہیں ہے جو آ کر جان قبض کرتا ہو. وما لهم بذلك من علم, حالانکہ ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے, کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ جس سے ان باتوں کو یہ جان سکے. انہم الا يظنون, وہ تو صرف ظن سے کام لے رہے ہیں, گمان ہے, اٹکل پچو ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ, اور جب انہیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری روشن آیات, مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, تو ان کی دلیل تو بس یہی ہوتی ہے ایک, اچھا اگر کہتے ہو کہ بعد سے بعد الموت ہو تو ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے ہمیں دکھا دو, ہم جان مان لیں گے کہ ہمیں بھی اٹھا لیا جائے گا. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. قل اللہ یحییکم, کہیے کہ میں نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میں زندہ کر دوں گا, اللہ زندہ کرے گا تمہیں. ثم یمیتکم ثم یحییکم, اسی نے تمہیں زندہ رکھا ہے اور اسی نے تمہیں زندہ کیا ہے. پہلے بھی تم ایک, اب یہ جو حضرات آئے ہیں ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئے گی کہ پہلے بھی ایک زندگی اور ایک موت ہم گزار کر اس دنیا میں آئے ہیں. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم, پھر وہ تمہیں مارے گا, ثم یجمعکم الی یوم القیامہ, پھر تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن, لا ریب فیہ, جس میں کوئی شک نہیں, ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن سر لوگ جانتے نہیں ہیں. وللہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی. ویوم تقوم الساعة, جس دن قیامت کھڑی ہو جائے گی, یوم اذن یخسر المبطلون, اس روز بڑے خسارے میں ہوں گے جو ان چیزوں کو جھوٹ قرار دے رہے ہیں یا جو جھوٹ گڑ رہے ہیں.
وَتَرَا كُلَّ أُمَّتٍ جَاسِيَةً، تم دیکھو گے تمام امتیں گھٹنوں کے بل پڑی ہوں گی. کل امتی تدعا الی کتابہا، ہر امت کو بلایا جائے گا اس کے اعمال نامے کی طرف، فلاں قوم کو لے آیا جائے اور ان کا اعمال نامہ. الیوم تجزون ما کنتم تعملون، آج تمہیں بدلہ ملے گا اس کا جو عمل تم کرتے رہے ہو. ہذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ ہماری کتاب ہے، ہمارا ریکارڈ ہے، یہ ہمارا وہ اعمال نامہ ہے جو ہم نے جس میں تمہارے اعمال کو محفوظ رکھا ہوا ہے، یہ تم پر بولتا ہے. ینطق، اب یہ تمہیں جو کچھ بتائے گا بالحق، حق کے ساتھ. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، اور جو کچھ تم کر کیا کرتے تھے ہم اسے لکھتے جاتے تھے. اب لکھنا جو ہے، ایک تو وہ ہے جو ہم کبھی لکھا کرتے تھے قلم سے، اب بھی کبھی کبھی لکھتے ہیں، ایک لکھنا یہ جو ابھی لکھا جا رہا ہے ٹیپ کے اوپر، اور وہ پکچر کے ساتھ بھی لکھا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے محفوظ کیا ہے یہ ابھی تصور بھی نہیں کر سکتے، کہ بس ایک بٹن دبے گا اور یہ کہ ایک انسان کی پوری زندگی کا ایک ایک لمحے کا، جو کچھ اس نے کہا ہوگا، جو کچھ کیا ہوگا، تصویر سامنے آ جائے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جو لوگ ایمان لائے ہوں گے اور جنہوں نے عمل نیک عمل کیے ہوں گے، فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، تو انہیں تو داخل کرے گا ان کا پروردگار اپنی رحمت میں. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ، اور یہ بہت روشن اور واضح کامیابی ہوگی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا، فَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ، ان سے اللہ پوچھے گا کیا آپ لوگوں کو میری آیات پڑھ کر نہیں سنائی گئی؟ الم تکن آیاتی تتلا علیکم فاستکبرتم وکنتم قوم مجرمین، تم نے استکبار کیا بجائے اس کے کہ ہماری آیات کو اختیار کرتے، قبول کرتے، ان کے آگے سر جھکا دیتے، تم نے استکبار کیا تو تم تو بڑے مجرم ہونی ہو. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور جب کہا گیا کہ اللہ کا وعدہ سچ ہے اور قیامت اس میں کوئی شک نہیں، قل تم ما ندری مسا، تم نے کہا تھا ہم نہیں جانتے کیا ساعت، وعد کی ڈٹ تمہیں لگا رکھی ہے، کسے کہتے ہیں ساعت، کون سی قیامت آنے والی ہے. ان نظن الا ظنن، کبھی کبھی ہمیں بھی گمان سا تو ہوتا ہے کہ جو بات تم کہہ رہے ہو وزنی ہے، آخر مجرم اور مسلم ایک جیسے تو نہیں ہو جانے چاہیے، ظالم اور مظلوم وہ تو پھر ایک جیسے ہو گئے، بلکہ ظالم نفع میں رہا، اس نے ظلم کیا، اور مظلوم کا تو بڑا گھاٹا ہے، یہاں پر بھی اس کا وہ ظلم ہوا اور آگے اس کی کوئی داد نصیب بھی نہیں. تو کبھی کبھی تمہاری دلیل ہمارے دل میں اپیل کرتی ہے کہ ہاں ان نظن الا ظنن، گمان سا تو ہوتا ہے، وما نحن بمستیقنین، لیکن ہمیں یقین حاصل نہیں ہوتا. اور واقعہ یہ ہے کہ جب تک باسِ بعد الموت اور آخرت کا یقین نہ ہو، انسان کا کردار صحیح نہیں ہو سکتا. یہی وجہ ہے کہ سورہ بقرہ میں شروع ہی میں باقی سب چیزوں کے لیے لفظ ایمان آیا تھا، هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر یقین. اگر ہم اپنے غریبانوں میں جھانکیں تو ہمارا حال بھی اس سے کچھ مختلف نہیں ہے، ایک عقیدے کے درجے میں تو یقیناً، بہرحال مسلمان ہیں، ماں باپ نے جو بھی تعلیمات ہمیں دیں، سکھائے، کلمے سکھا دیے، کچھ اور ہم نے پڑھا، ہاں آخرت ہے، جی اٹھنا ہے، لیکن کیا اس کا یقین ہے؟ ہر شخص جو ہے اپنے غریبان میں جھانکے، اپنے قلب کی گہرائیوں کا خود جائزہ لے. یقین، وما نحن بمستیقنین، اور یقین جب تک نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا. اب یہ یقین کہاں سے لیا جائے یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، آئے گا سورہ حدید میں آ جائے گا. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا، اور ان کے سامنے آ جائیں گے وہ تمام ان کے برے اعمال جو انہوں نے کیے تھے. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور وہ تمام ان چیزوں کی شامت ان کو گھیرے میں لے لے گی جس کا کہ وہ استہزاء کیا کرتے تھے، وہ جہنم کا مذاق اڑاتے تھے. اب وہ جہنم آ جائے گی انہیں اپنی گود میں لینے کے لیے. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، ان سے کہہ دیا جائے گا اب نالا و شیون سے کام نہ لو، شور مت کرو، چلاؤ نہیں، آج ہم تمہیں اسی طرح نظر انداز کر دیں گے جیسے کہ تم نے اس دن کو نظر انداز کیا تھا. وما باکم النار، تمہارا ٹھکانہ اب آگ ہے. وما لکم من ناصرین، اور اب تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. ذالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزواً، یہ اس لیے کہ تم نے اللہ کی آیات کو تو مذاق بنایا تھا، بنا لیا تھا. وغرتکم الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکے میں ڈالے رکھا. فالیوم لا یخرجون منہا، تو آج وہ نہیں نکالا، ان کا نہیں نکالے جائیں گے اس سے. ولا هم یستعتبون، اور نہ ہی یہ کہ انہیں یہ موقع دیا جائے گا کہ اچھا اگر توبہ کر لو تو ہم تمہیں معاف کر دیں گے، نہیں، وہ بات ختم ہوئی، توبہ کا موقع دنیا میں تھا. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین، تو کل تعریف اور کل حمد کل شکر اس اللہ ہی کے لیے ہے
जो तमाम आसमानों का रब है, जमीन का रब है और तमाम जहानों का रब है। वलहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन में बड़ाई उसी के लिए है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, वह आसमानों में भी सबसे बड़ा है, जमीन में भी सबसे बड़ा है, लेकिन जमीन में उसके खिलाफ बगावत हो गई। इंसानों का नहीं, हम बड़े हैं। अल्लाह का कानून पीछे, हमारा कानून आगे रहेगा, हमारी मर्जी से हम कानून बनाएंगे। वी हैव द सॉवरेंटी। ये क्लेम ऑफ सॉवरेंटी का, इंडिविजुअल का हो या पूरी कौम का हो, पॉपुलर सॉवरेंटी हो या इंडिविजुअल हो, यही कुफ्र है, यही शिर्क है। लेकिन इसीलिए वो लॉर्ड्स प्रेयर के अंदर जो अल्फाज हैं, मैंने कई दफा आपको सुनाए हैं कि अल्लाह से खिताब करके वो इंजील में, दाई किंगडम कम, अल्लाह तेरी हुकूमत कायम हो, दाई विल बी डन ऑन अर्थ एज इट इज इन हेवंस, तेरी मर्जी जैसे आसमानों में पूरी हो रही है। सूरज तो तेरा हुक्म मान रहा है, चांद तेरा हुक्म मान रहा है, ये सारे कुर्रे, ये सारी गैलेक्सीज, ये तो सब तेरे हुक्म पर चल रही है। ये जमीन में फसाद हो गया, ज़हर अल फसाद फिल बर्र वल बहर, तो अल्लाह तेरी हुकूमत यहाँ भी इसी तरह कायम हो जाए, तेरी मर्जी यहाँ भी उसी तरह पूरी हो जैसे कि आसमानों में पूरी हो रही है। यही है जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। इकामत दीन इसी का नाम तो है कि इस ज़मीन पर भी अल्लाह की हुकूमत हो और अल्लाह का कानून नाफिज हो, अल्लाह की मर्जी और उसकी शरीयत के मुताबिक फैसले हो। अब यह सिलसिला हवामीम की आखिरी सूरत है, सूरतुल अहकाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। ये बयान कर चुका हूँ बिल्कुल इन्हीं अल्फाज से, पिछली सूरत शुरू हुई है। मा खलकना समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक, वहां फरमाया था कि हमने आसमान और जमीन खेल के लिए नहीं बनाए, यहां इसको फरमाया हमने नहीं पैदा किया आसमान और जमीन और जो कुछ इन दोनों के माबैन है, मगर हक के लिए, हक के साथ। यह एक मुस्तहकम निज़ाम है, यह पर्पसफुल क्रिएशन है, बगैर किसी मकसद के नहीं है। वाजल मुसम्मा, और एक अजले मुअय्यन तक के लिए। वल्लज़ीना कफरू अम्मा उन्ज़िरू मुअरिदून, और जिन लोगों ने कुफर किया है वो जिस चीज से उन्हें खबरदार किया जा रहा है उससे वो एराज कर रहे हैं। यहां भी देखिए तकदीम व ताखीर है। वल्लज़ीना कफरू मुअरिदून अम्मा उन्ज़िरू, असल तरतीब जुमले की ये बनती है, लेकिन जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज किया था जबकि मैंने लेक्चर दिए थे तारुफ कुरान पर, कि कुरान मजीद के अंदर एक रिदम है, ये जो एक मारूफ शायरी है, शायरी तो नहीं है कुरान, शेर नहीं है, लेकिन जिसे ब्लैंक वर्स कहा जाता है, गालिबन उसका दुनिया में अगर रिवाज हुआ है तो कुरान की वजह से हुआ है। कुरान ब्लैंक वर्स में है, उसमें एक रिदम है, एक फ्लो है, और उस रिदम की वजह से फिर जुमलों के अंदर तकदीम व ताखीर हो जाती है, ताकि वो जो उसका एक सौती आहंग है वो बरकरार रहे। कुल अरअयतुम मा तदऊना मिन दूनिल्लाहि अरूनी माज़ा खलकू मिनल अर्द, ए नबी इनसे कहिए जिन चीज़ों को तुम पूछते हो और पुकारते हो अल्लाह के सिवा, जरा मुझे दिखाओ उन्होंने क्या चीज़ें पैदा की हैं ज़मीन में, अम लहुम शिरकुन फिस समावात, या उनके लिए कोई और शरीका है आसमानों में, ईतूनी बे किताब मिन क़ब्ल हाज़ा, तो लाओ मेरे पास कोई किताब जो इससे पहले नाजिल हुई हो, औ असारत मिन इल्मिन, और या फिर कोई रिवायत चली आ रही हो इल्म की बुनियाद पर, दलील की बुनियाद पर, मंतिक की बुनियाद पर, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। वमन अदल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामा, और उससे बढ़कर ज़ालिम कौन होगा जो अल्लाह के सिवा पुकार रहे ऐसी चीज़ों को जो उनकी पुकार सुनते ही नहीं, कबूल ही नहीं कर सकते क़ियामत के दिन तक। वहुम अन दुआहिम गाफिलून, वो सुनेंगे क्या, वो तो उनकी दुआ से गाफिल है, उन्हें पता ही नहीं कि वो दुआ मांग रहे हैं। फर्ज कीजिए कि कोई किसी बड़े वलीउल्लाह को पुकार रहा है कि मेरी मदद के लिए आ जाइए, वो अल्लाह का बंदा कहाँ है, इल्लीयीन में, आला इल्लीयीन में है, कहाँ है, उसे पता भी नहीं कि कोई बेवकूफ़ मुझे पुकार रहा है अल्लाह के नाम बजाय अल्लाह को पुकारने के, कोई फरिश्ते को पुकार रहा हो। बस आगे इससे अगली दफ़ा पढ़ेंगे। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।